کلمہ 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 حسین کا ہے محمد کا نام ہے سبت نبی سے سلوات پڑھیے بر محمد وال محمد خدا کا بے ماتم حسین سحر ہے نہ شام ہے جس دن یہ غم تمام ہے دنیا تمام ہے جس دن یہ غم تمام ہے دنیا تمام ہے سبت نبی سے دین خدا غافل یہ غم حسین کا فطری پیام ہے اللہ رے غم کے آج بھی غم نا تمام ہے سبت نبی سے دین خدا کا قیام ہے اشک غم حسین میں ہے لطف زندگی اشک غم حسین میں ہے لطف زندگی رونا اگر نہ آئے تو جینا حرام رونا اگر نہ آئے تو جینا حرام سبت نبی سے دین خدا کا قیام ہے اپنی طرف سے چھے نہ اپنی طرف سے جنگ اپنی طرف سے چھیڑ نہ اپنی طرف سے جنگ یہ مسلک حسین علیہ السلام ہے سبت نبی سے دین خدا کا قرآن میں خدا نے قرآن میں خدا نے مودت کہا جسے یہ بھی حسینیت کا حقیقت میں نام یہ بھی حسینیت کا حقیقت میں نام ہے سبت نبی سے دین خدا کا قیام ہے
اللہ رے حفاظت اسلام کی مہم، اللہ رے حفاظت اسلام کی مہم، صدقے شباب اکبر عالی مقام ہے، صدقے شباب اکبر عالی مقام ہے، سبتِ نبی سے دین خدا کا دریا پکان شیر جری تشنا کام ہے، موجوں کا شور ہے کہ وفا اس کا نام ہے، سبتِ نبی وطنی کا انسان کے لیے موت ہے غم، بے وطنی کا جان کا ہے اندوہ علم، بے وطنی کا صدمہ نہیں کچھ ماں سے کم، بے وطنی کا آفت ہے قیامت ہے ستم، بے وطنی کا آفت ہے قیامت ہے ستم، بے وطنی کا کانٹوں کے علم سید سجا سے پوچھو، ایزائے سفر مسلم ناشا سے پوچھو، ایزائے سفر مسلم ناشا سے پوچھو، ایزائے سفر مسلم ناشا سے پوچھو، کی سخت دغا کوفیوں نے ارے گھر میں بلا کے، سب پھر گئے جن لوگوں کے دعوے تھے وفا کے، لاکھوں ہیں ادو جائیں کدھر جان بچا آفت میں گرفتار ہوئے کوفے میں آ کے، آفت میں گرفتار ہوئے کوفے میں آ کے، یاور نہیں ہم دم نہیں غم خوار نہیں ہے، نرغے میں ہے اور کوئی مددگار نرغے میں ہے اور کوئی
تلخ کہا شکر خدا ارے راحت ہے یہ بندے نے جو کچھ ظلم اٹھایا غم یہ ہے کہ ہے دور ید اللہ کا جایا شبیر کے ہاتھوں سے کفن ہم نے نہ پایا شبیر کے ہاتھوں سے کفن ہم نے نہ پایا دنیا سے سوئے خل کوئی دم میں سفر یہاں پر جو کچھ بن گئی کیا ان کو خبر ہم پہ جو کچھ بن گئی کیا ان کو خبر یہ کہتے تھے مسلم کے لائنوں نے قدر ایک سنگ ستم اس لبے مجروح پما ریش اور غریبا میں لہو بھر گیا سا جب حال یہ پہنچا تو کہاں جنگ کا یارا جب حال یہ پہنچا تو کہاں جنگ کا یارا آدا سے کہا دل میں ذرا رحم کو جا دو غشاتا ہے پانی مجھے تھوڑا سا پلا شاتا ہے پانی مجھے تھوڑا سا پلا دو کب سنتے تھے بے کس کا سخن ظلم کے بانی تھے قتل کی تدبیر میں وہ دشمن جانی لے آئی ضعیفہ وہیں ایک جام میں پا مگر بجھنے ندی تشنا دہانی قسمت نے مگر بجھنے ندی تشنا دہانی سوکھی ہوئی تھی گل سی زبان خشک گلو تھا اس پانی کو منہ سے جو لگایا تو لہو پانی کو منہ سے جو لگایا تو لہو تھا پھینکا اسے جب خاک بابا دیدائے گے ایک جام ضعیفہ نے دیا پھر انہیں او پینے بھی نہ پایا تھا کوئی گھونٹ بوزے پانی میں جدا ہو کے گرے گوہر دندا پانی میں جدا ہو کے گرے گوہر دندا فرمایا کہ ثابت ہوا پیاسے ہی مرے گے اب ساقی کوثر ہمیں سیراب کریں گے اب ساقی کوثر ہمیں سیراب کریں گے القصہ لب بام جو لایا انہیں صافا تر آنسوؤں سے ہو گیا مسلم کا رخ پا فریاد سوئے کعبہ یہ کی بادل غامنا قرمان تیرے اے پسرے سید لولا قربان تیرے اے پسرے سید لولا کرتا ہے سفر خلق سے غم خوار تمہارا موقوف ہے اب حشر
পা দিদার তোমার মকুফে আব হাসর পা দিদার তোমার বর্মা কে ইয়ে গর্দন তরফে কিবলা ঝোকা শমশির জাপা কারনে চমকা কে উঠা আবাস ইয়ে মখদুম আয়ে কোনেন কিয়া আরে মরতা হে হীরাওয়াল মেরে বচ্চে কা দোহাই মরতা হে হীরাওয়াল মেরে বচ্চে কা দোহাই ইস জুলম সে বাজ আজো খুদা কা তুজে ডর জালিম সরে মুসলিম পা মেরা হাসে পা জালিম সরে মুসলিম পা মেরা হাসে পা মেরে লিয়ে কম হশর কে দিন সে ইয়ে নাহি দিন তুরবত সে মেন নিকলি হু লিয়ে লাশায়ে মৌত মজলুম কো তু কতল তো করতা হে বলে বিল বাপ কে হো জায়েঙ্গে বচ্চে কে কাম সে বিল বাপ কে হো জায়েঙ্গে বচ্চে কে কাম সে হুঁ সর পা না লে ছোড় দে আমারা বতন কো সে দিলা ভর কি বহান সে দিলা ভর কি বহান কই বার তড়াপ করিয়ে পুকার যা দিল থা কে মুতলক না ডরা বো সিতমারা জালিম নে কই জরব মে সর তন সে উতারা ফটা হে জিগর আব নাহি গো ইয়াই কা ইয়ারা ফটা হে জিগর আব নাহি গো ইয়াই কা ইয়ারা লিখা হে চলা লেকে জো কাতিল সরে মো তলে ফেক দিয়া পায় করে মোসলে কোটে কে তলে ফেক দিয়া পায় করে মোসলে মুসলিম তেরি শর্মিন্দা এহসান হুই দায় মুসলিম তেরি ইস লাশ কে কুরবান হুই মর জানে সে নালা হুই জহরা মাতম মে তেরে চাগরে বাহুই জহরা মাতম মে তেরে চাগরে বাহুই জহরা গমগি হুঁ দিল আফগার মজরু হে জিগর কপনো গোর হে মে ভি খুলে সর তু বে কপনো গোর হে মে ভি খুলে সর ইনসান কে লিয়ে মৌত হে গম সালাম কিশন সাহেব দিল কি জিনত দর্দ হুসেনি সর কি জিনত পায়ে হুসেন দিল কি জিনত দর্দ হুসেনি সর কি জিনত
عزت پائے حسین، آنکھ کی زینت خالص آنسو، لب کی زینت ہائے حسین، در سے حسینی اللہ کیوں نہ سمجھ میں آ جائے، در سے حسینی اللہ کیوں نہ سمجھ میں آ جائے، اپنے خدا کی جس عظمت کو سر دے کر سمجھائے حسین، اپنے صنف و سن کے کیسے نمائندے نکلے، اپنے صنف و سن کے کیسے نمائندے نکلے، کرب و بلا کے تپتے بن چھانٹ کے جن کو لائے حسین، دل سے آزاداروں کے پوچھو غم کی لذت غم پر ناز، دل سے آزاداروں کے پوچھو غم کی لذت غم پر ناز، سب کو دعوت ہر دم چرچا، گھر میں ہمارے آئے حسین، شام و کوفہ منزل منزل، سر تھا نیزے پر ہمرا، زینب کا کیا ساتھ دیا تھا، زینب کے ماں جائے حسین، ضبط تشنا لب کی قسم ہے بہتے دریا سچ کہنا، اکثر تجھ کو دیکھا ہوگا اشک کبھی بھر لائے حسین، مذہب و ملت کے جھگڑے کیا، مرکز حق تو ایک رہا، جیسے ہر انسان کے دل میں قدر شہادت جائے حسین، جتنا کہنا چاہا شہ نے کہہ پاتے تو کیا ہوتا، سہنِ عالم میں نہ سمایا جتنا کہنے پائے حسین۔
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المؤمن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي من نشاء من اور تعقل کے عنوان پر ہماری دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. کل اس بحث کو جہاں تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے وہ منزل یقیناً آپ کے دماغ میں محفوظ ہوگی. خلاصہ گفتگو یہ کہ وحی ربانی کا نزول اسی لیے ہے کہ تعقل ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان الرحیم ہے. الف لام را یہ کتاب مبین کی آیتیں ہیں. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون ہم نے نازل کیا ہے اس قرآن کو, ہم نے اس قرآن کو اس زبان میں نازل کیا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو. تو اس محکم قرآن کی موجودگی میں اگر کوئی تعقل سے انکار کر دے تو گویا وہ محکمات کتاب کا منکر ہو رہا ہے. وحی ربانی کی مختلف صورتیں زیر بحث آئیں. وحی فی کل سماء امرہا آسمانوں میں وحی ہے. یومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها زمین پر وحی ہے. واوحى ربك الى النحل شہد کی مکھی کے لیے وحی ہے. واوحینا الى ام موسیٰ مادر موسیٰ کے لیے وحی ہے. اور پھر جیسا کہ عرض کیا جا چکا صرف سلسلے کو باقی رکھنے کے لیے چاہتا ہوں کہ ذرا سی تکرار ہو جائے وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم اور تجھ سے پہلے جتنے انبیاء آئے وہ اسی وقت نبی ہو سکے جب ان کے پاس ہماری وحی پہنچ گئی. اور پھر اس کے بعد جب نام لیا تو پھر اس طرح سے کہ اے حبیب ہم نے تمہاری طرف وحی کی, ہم نے اپنی وحی کو تمہاری طرف بھیجا اسی طرح سے کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ جیسے ہم نے نوح کی طرف وحی, جیسے ہم نے دوسرے انبیاء کی طرف وحی. وہ اوحینا
الى ابراهيم و اسماعيل و اسحاق و يعقوب و الازباط و عيسى و ايوب و يونس و هارون و سليمان و اعطينا داود زبورا. ان سب کی طرف وحی ہوئی، تم سے پہلے یہ سب صاحب وحی گزرے. جس کو ہم چن لیں، جس کو ہم پسند کر لیں، جس کو ہم مصطفیٰ بنائیں، جس کو ہم اجتبا کی منزل عطا کریں، جس کی قوت دراکا، جس کی قوت عاقلہ بڑھ کر ہمارے پیغام کو قبول کر لے، ہم اسی کی صلاحیت کو دیکھ کر اس کے دل کو منظر وحی بناتے ہیں. ہاں، ہم نے ان سب کی طرف وحی کی. وآتینا داؤد زبورا، ہم نے داؤد کو زبور عطا کیا. اور پھر اس کے بعد رسولن قد قصصناہم علیک و رسولن لم نقصصہم علیک. ہم نے کچھ انبیاء کا تو تذکرہ کیا، کچھ رسولوں کے نام لیے، کچھ ایسے بھی رسول ہیں جن کے نام نہیں لیے گئے. وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، یہ سورہ نساء کی آیتیں. وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور اللہ نے موسیٰ کو کلام سے بتا دیا. اب سلسلہ کلام آگے بڑھتا ہے آیت کے اس حصے سے کہ جہاں ارشاد ہوا رسولاً مبشرین و منذرین، رسول ڈرانے والے رسول، بشارت دینے والے رسول، خوشخبری پہنچانے والے رسول، انذار کی منزل پر کام کرنے والے رسول، بشیر نذیر رسول، رسولاً مبشرین و منذرین ہم نے بھیجے. کیوں؟ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، کہ رسولوں کے بعد پھر کسی کو اللہ پر الزام دینے، تہمت لگانے، حجت قائم کرنے کا موقع نہ رہے کہ یہ کمی رہ گئی. اس لیے بھیجے رسول کہ ہمارا مقصد کامل ہو جائے، اس لیے بھیجے رسول کہ ہمارے احکام کی تکمیل ہو جائے، اس لیے ہم نے رسول تمہاری طرف بھیجے کہ ہدایت کی منزل پر کوئی نقص باقی نہ رہ جائے. اور جب ہم نے رسولوں کو بھیجا تو صاحب وحی بنا کر دیا. پیغام ہمارا تھا، وحی اس لیے تھی کہ سعادت ابدی سب کے لیے ہو. آواز تمہاری بلند ہو کہ آؤ، ہم بلا رہے ہیں، اور پیغام سب کے لیے عام ہو. تو میں چاہتا تھا کہ اب جبکہ گفتگو مسلسل اور مربوط ہو چکی، تو ایک مرتبہ اب آپ کی فکر پھر ہمارا ساتھ دے. یہ سورہ نساء کی آیت ہے کہ رسول بھیجے ہم اس لیے کہ ان کے بعد کوئی حجت اللہ پر باقی نہ رہے، کوئی بندہ حجت نہ کر سکے کہ ہدایت نہیں پہنچی. یعنی صرف آیت آتی اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اور تفصیل نہ دیتا نبی، حجت رہ جاتی اللہ پر بندے کی. ملاحظہ فرمائیں، حجت رہ جاتی، الزام آ جاتا، تہمت لگانے والے ہدایت پر تہمت لگا دیتے کہ کیا قائم کیسے ہوتی ہے نماز، کیسے پڑھتے ہیں نماز. آیت آئے، نبی تفصیل دے، اور ایسی تفصیل دے کہ حجت باقی نہ رہے. زکات کا حکم آیا، نبی نصاب کو واضح نہ کرتا اور صرف آیت رہ جاتی تو حجت باقی رہ جاتی آپ کی اللہ پر کہ حکم زکات تو ہے، تفصیل کیا ہے، کس کس شے میں زکات ہے، نصاب کیا ہے. جہاد کا حکم آ جاتا، اور اگر احکام جہاد کی تفصیل نہ ہوتی تو حجت رہ جاتی کہ جہاد کی آیت تو موجود ہے، حکم جہاد کیا ہے، کہاں تک لڑیں، کس طرح سے لڑیں.
ممکن ہے کہ آدم کسی حکم کو پہنچائے اپنی اولاد تک اور اپنی امت تک، کمی رہ جائے، کمی رہ جائے تو پریشانی کی بات نہیں، بعد میں نوح کو آنا ہے، نوح کسی پیغام کو پہنچائے اپنی شریعت میں اور درجہ کمال تک نہ پہنچا سکے تو پریشانی کی بات نہیں، ابراہیم آ رہے ہیں، اور اگر ابراہیم اپنی شریعت غرہ کو پہنچاتے ہوئے کسی مقام پر رک جائے تو مصلحت ہوگی، گھبرانا نہیں ہے، موسیٰ آئیں گے اور اپنی شریعت کو پہنچاتے ہوئے اگر مصبنا عمران کسی منزل پر یہ بتلائے کہ اب یہاں رکتا ہوں تو حیرانی کی بات نہیں، ایک اور نبی العظم آنے والا ہے، اور اگر عیسیٰ نہ مریم کسی امر کی تفصیل دیتے ہوئے رک جائے تو حیرانی کی بات نہیں، خاتم آئے گا، اور اگر خاتم رک جائے تو کسی منزل پر اگر کوئی یہ کہہ دے کہ خاتم نے یہ ناکام نہیں کیا، کسی منزل پر اگر کسی زبان سے یہ نکل جائے کہ یہ بات تو ادھوری رہ گئی، امت کے حوالے کر گئے، اللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسول، ہم نے وحی کی، رسول بنائے، رسول بھیجے اسی لیے کہ بعد رسول حجت نہ رہ جائے، اس بات کو دیکھ رہے ہیں آپ، بعد رسول حجت نہ رہ جائے، نوح کے بعد ابراہیم، ابراہیم کے بعد موسیٰ، موسیٰ کے بعد عیسیٰ، ابھی جو آیت کی تلاوت کی عزت میں نے حاصل کی اس میں تو سلسلہ ہے، ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، عیسیٰ، یونس، ایوب، داؤد، سلیمان، موسیٰ، یہ سب نام لیے کہ ایک کے بعد ایک، لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار اپنے رسول بھیجے کہ اگر ان سے کچھ کمی ہو تو وہ، اور وہ اگر مصلحت سے رک جائیں تو وہ، اس لیے کہ زمانے کے دھارے پر نو انسانی کی ترقی کی رفتار کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھنا ہے کہ کہاں معلم کے لیے کس بات کی ضرورت ہے، مگر جہاں یہ حکم آئے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اب نبوت کے ساتھ تو وحی نہیں ہے، اب وحی تشریعی تو نہیں ہے، ملک آئے گا، شریعت نہیں ہے، شریعت ختم ہو رہی ہے، اب کام تدوین کا ہوگا، تو اگر نماز کی آیت آتی اور تفصیل نہ دیتے پیغمبر تو حجت تھی بندوں کی اللہ پر کہ پڑھیں کیسے، اگر زکات کی آیت آتی اور نصاب نہ بتلاتے پیغمبر تو اتہام تھا عدل الہی پر کہ حکم تو دے دیا، معلوم نہیں ہو سکا کہ تفصیل کیا ہے، جہاد کا حکم آتا اور ہم احکام نہ جانتے تو یقیناً الزام ہو جاتا، الزام لگ جاتا ربوبیت پر کہ ہم سمجھ نہ سکے، تو اس لیے علماء کہتے ہیں کہ نہیں سب کی تفصیل دی، تو جب ساری باتوں کی تفصیل ہو گئی تو پھر کیوں نہیں بتلایا اس منزل پر، اور پوچھنے والے نے کیوں نہیں پوچھا کہ سورہ احزاب میں جب یہ آیت آ رہی ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو کسی نے تفصیل پوچھی کہ آپ پہ درود کس طرح سے بھیجے، اور اگر تفصیل پوچھی اور کہہ دیا تو حجت ختم ہو گئی، اور اگر کسی نے پوچھا نہیں اور طریقہ درود کا نہیں بتلایا تو آیت رہ گئی، حکم رہ گیا ادھورا،
ہم سمجھ نہ سکے اب حجت باقی ہے. درود پڑھیں تو کس طرح سے پڑھیں؟ آیت آئی سورہ شورا میں قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. اگر کوئی تفصیل پوچھے قربا کی اور یہ نہ بتلائے نبی تو حجت رہ گئی نا باقی, اور اگر بتلائے تو پھر یقیناً کام مکمل ہو گیا. بالکل اسی طرح انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. طاہر کیا ہے کسی کو اگر نہ بتلا سکیں کہ کس کو طاہر کیا تو کہاں کہاں نگاہ جائے گی؟ انسان کس کس کو طاہر سمجھنے لگے گا؟ پہنچایا کہ نہیں پہنچایا, بتلایا کہ نہیں بتلایا. دسویں ہجری فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل. علم کے بعد جھگڑا کر رہے ہیں, کہہ دو ابنا کو لاؤ ہم بھی لاتے ہیں, نساء کو لاؤ ہم بھی لاتے ہیں, انفس کو لاؤ ہم بھی لاتے ہیں. آیت آ گئی اور چھوڑ دیا امت پر کے لے کے چلو, چھوڑ دیا امت پر کہ اب تم ابنا کا انتخاب کر لو, نساء کا انتخاب کر لو, انفس کا انتخاب کر لو. 22 برس گزر چکے ہیں تبلیغ کے, یہ 23 سال ہے مباہلے کا. جن جن کو مسلمان ہونا تھا ہو چکے اور ہزاروں کی تعداد ہے. چھوڑ دیا کسی پر, کیسے چھوڑتا صاحب وحی؟ جواب دہی اللہ کے پاس ہے. حجت کو ختم ہونا ہے تاکہ حجت باقی نہ رہ جائے. اب لے کے چلے تو بتلایا ابنا یہ ہے, نساء میں یہ ہے, انفس میں یہ ہے. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, تاکہ رسولوں کے چلے جانے کے بعد پھر حجت باقی نہ رہ جائے. اگر گفتگو یہاں تک سمجھ میں آئی تو آیت آئی اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, صاحب امر کی اطاعت کرو. اللہ کی اطاعت کا راستہ بتلا دیا, اپنی اطاعت کے طریقے بتلائے, اولو الامر کو امت کے حوالے کر دیا, حجت باقی رہ گئی. اور کہا نہیں مناسب نہیں جانا, مناسب نہیں جانا صاحب وحی نے, صاحب پیغام نے, جس کا قلب منزل وحی ہے اس نے مناسب نہیں جانا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ذرا سا اب یہ فیصلہ آپ کریں اور اچھی طرح سے غور کریں کہ وحی کا مقصد کیا ہے. وحی کا مقصد یہ ہے کہ انتخاب ایسے کا ہو, ایسے کا ہو جو اپنے فریضے کی تکمیل میں نہ رکے. الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا. سورہ احزاب. وہ لوگ جو اللہ کے پیغام کی تبلیغ کرتے ہیں فقط اللہ سے ڈرتے ہیں, کسی اور سے نہیں ڈرتے, کسی اور سے نہیں ڈرتے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا بچا لیتا ہے سب سے. واللہ یعصمک من الناس, انسانوں کی زیادتیوں سے بچا لے گا. اس لیے پرواہ نہ کرو, پیغام پہنچا دو, پیغام پہنچا دو. یہ وحی آئی ہے, حکم کی تعمیل ہو جائے. کوئی اہم مضمون تشنگی کا محتاج, تشنا نہ رہ جائے. کوئی اہم مضمون ایسا نہ ہو کہ جہاں دنیا کہے کہ ہم سمجھ نہ سکے. اور ایسی منزل پر اے رسول, اگر یہ فریضہ ادا نہیں ہوا, فما بلغت رسالتا, گویا رسالت
تذکر کی تبلیغ ہی نہیں ہوئی. یہ احتیاط یہاں, یہ احتیاط یہاں, اور وہاں وہ فکر کہ ظاہر نہیں کیا, بتلایا نہیں, کہا نہیں. تو ہمارے لیے بھی اب مزید گفتگو نہیں, پتا یہ چلا کہ امت ختمی مرتبت میں ایک وہ طریقہ فکر ہوگا کہ جہاں اس طریقہ فکر کے رکھنے والوں کو کوئی حجت اللہ پر نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پروردگار تیرا ہر حکم پہنچ گیا اور ہم نے اس کو مان لیا. اور ایک وہ طریقہ فکر ہوگا کہ جہاں پروردگار کچھ احکام پہنچے, کچھ احکام کی تکمیل ہمارے حوالے کر دی گئی اور اس تفصیل کو ہم عہد بعہد میں پورا کرتے جائیں گے. تو ایسی صورت میں سمجھتا ہوں کہ وحی کے سمجھنے میں غلطی ہو گئی, اس کے تعقل میں غلطی ہو گئی کہ مقصد وحی کیا تھا. مقصد وحی ہے کہ لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلم. یہ وحی کی تعریف ہے, وحی سورہ نساء. لیکن خدا گواہی دیتا ہے اے رسول کہ جو کچھ تجھ پر نازل کیا ہے علم کے ساتھ نازل کیا ہے, علم ہی علم کی صورت میں ہے, یہ وحی علم ہے. یہ کس آیت کا سلسلہ پیش کر رہا ہوں؟ اسی آیت کا کہ رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسول. اسی آیت کا سلسلہ یہ ہے. ولیکن اللہ یشہد, لیکن خدا گواہی دیتا ہے, بما انزل الیک انزلہ بعلم, جو کچھ تجھ پر نازل کیا ہے علم کے ساتھ, یہ وہی علم ہے علم. اور اس علم کے آ جانے کے بعد بھی اگر کوئی حجت کرے, فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم, اس کے بعد بھی حجت کرے تو رسول, یہ وہی وہ علم نہیں جو مناظرے کے لیے ہو, یہ وہی وہ علم نہیں ہے جو مجادلے کے لیے ہو, بحث کے لیے ہو, احتجاج کے لیے ہو. جب وہی آ جائے اور جب یہ علم آ جائے اور اس کے باوجود بھی نہ مانے, تو ابنا انا و ابنا حکم و نسا انا و نسا حکم و انفس انا و انفس حکم. مانا برابر آپ سن رہے ہیں اور آیت برابر آپ پا رہے ہیں, لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ کہ جہاں وہی علم بن کر آئے اور پھر بھی احتجاج باقی رہ جائے, احتجاج باقی رہ جائے تو یہ ہمارے یہ تمہارے. کچھ گفتگو سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر اس کے باوجود بھی احتجاج رہ جائے, یہ اپنا انا وہ اپنا حکم, نسا انا وہ نسا حکم, انفس انا وہ انفس حکم, یہ تقسیم ہوئی. علم کے آ جانے کے بعد بھی اگر حجت ہے تو تقسیم, تقسیم منصارہ نجران تھے. اور جب تک یہ صورت باقی ہے اس وقت تک آپ اور جن کو آیتوں پر نظر ہے جن کی وہ سمجھ رہے ہیں, ارشاد ہوا فَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ اُتُوا الْكِتَابِ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاهُمُ الْعِلْمِ. جن کو کتاب دی گئی انہوں نے آپس میں اختلاف نہیں کیا, نہیں کیا, مگر جب علم آیا تو اس علم کے بعد اختلاف کیا. کیوں؟ بغیان بینہم, وہ آپس کی عداوت تھی, علم سے دشمنی نہیں تھی, وحی سے دشمنی نہیں تھی, صداقت سے دشمنی نہیں تھی, وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ وحی ہے. بغیان بینہم, آپس کی دشمنی. علم کے آ جانے کے بعد جب اختلاف ہوا تو اس کے معنی یہ ہے کہ یہ آپس کی عداوت ہے. جہاں آپس کی عداوت ہے تو اس کے معنی یہ کہ یہ حد ادھر اور ادھر, یہ تقسیم ہم اور تم. اور اس طرح سے جو منزل واضح ہو جائے وہاں اس کا مقصد ہی یہ ہوگا کہ رسول نے پہنچایا ایک طرف,
دوسری طرف یہ آواز نہیں پہنچایا، نہیں پہنچایا، تو ہر دور میں اس فیصلے کو کرتے ہوئے آگے بڑھنا پڑے گا کہ پیغمبر نے پہنچایا کہ نہیں پہنچایا، پہنچایا کہ نہیں پہنچایا. اور عجیب بات ہے کہ 2 لاکھ کے مجمعے 18 ذی الحج کو طویل ترین خطبہ دے کے بار بار یہ کہتے تھے اللہم وقد ادیتو، اللہم وقد بلغتو، میرے پروردگار میں نے پہنچا دیا، میرے پروردگار میں نے حق کو ادا کر دیا. مجمع میں کسی کی ہمت نہ تھی کہ اے رسول ابھی کہاں پہنچایا، ابھی اتنا بڑا مسئلہ باقی ہے نا. اللہم وقد ادیتو، اللہم وقد بلغت، پروردگار میں نے ادا کر دی، پروردگار میں نے پہنچا دیا. تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں مفادات ذاتی، مصالح وقتی اور آرزوہائے بسیار اور تمنائے دنیائے رنگ و بو انسان کو اس بات پر آمادہ کر دیتی ہے کہ کہیں سے وہ اپنے لیے راستہ الگ کر لے، کہیں سے وہ اپنے لیے راستہ الگ کر لے. اس لیے بہترین صورت یہ تھی کہ بجائے اس کے درمیان میں جدائی ہو، آغاز ہی سے گفتگو شروع ہو جائے کہ وہی خود ثابت نہیں، آغاز سے گفتگو ہو جائے کہ وہی ایک بیماری کی علامت ہے، آغاز ہی سے یہ کہا جائے کہ رنگ چہرے کا بگڑتا تھا، آنکھوں کی سرخی زیادہ ہو جاتی تھی، منہ سے کف جاری ہو جاتا تھا، ایک کیفیت پیدا ہو جاتی تھی لرزے کی، راشے کی. اور اس کے بعد کہتے تھے وہی آئی، راشے کو دیکھنے والے، سرخی چشم پر نظر کرنے والے، پیغمبر کو رضائیں اوڑھانے والے یہ دیکھ سکے، یہ دیکھ سکے کہ ایک ہیبت ناک تصویر ہوئی صاحب وحی کی. یہ کس نے دیکھا؟ اس نے دیکھا جو نور وحی سے آشنا نہ تھے، اور جو نور وحی سے آشنا تھے اس نے کیا دیکھا؟ اس نے یہ دیکھا کہ گھر میں آئے تو یقیناً مانگا چادر کو، یقیناً مانگا چادر کو، اور یہ کہہ کے مانگا ذرا کسائے یمانی تو لاؤ، مگر اس لیے نہیں کہ سردی ہو رہی ہے، بلکہ اس لیے کہ ایک تفریق کر دیں کہ چادر سے ادھر وہ، چادر سے ادھر یہ لاؤ، کسائے یمانی لاؤ. تو اس کے بعد جو آشنا مزاج وحی ہے، بے اختیار اس نے کہا غطی تو ہو بے، میں نے چادر کو اڑھا دیا. وہ صرف تو انظر الی، اور میں نے پدر گرامی کے چہرے کو دیکھنا شروع کیا. اب جو دیکھا تو کیا دیکھا؟ دیکھا کہ چہرہ اور پرنور ہوتا جا رہا ہے اور اس طرح سے چمک رہا ہے، یتلالو، اس میں روشنی اور بڑھتی جا رہی ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے 14ویں رات کا چاند اپنے کمال پر جلوہ گر ہے. جو مزاج وحی سے آشنا ہو وہ صاحب وحی کے چہرے کو 14ویں رات کا چاند کہہ رہی ہے، اور جو وحی کے مزاج کو نہ جانے وہ کبھی یہ کہے کہ اس تکلیف میں ہے، کس کرب میں ہے، کس مصیبت میں ہے، آخر مصیبت کہاں آئی، یہ کہاں چوٹ لگ رہی ہے، کیا واقعی رسول متاثر ہو رہا ہے یا دیکھنے والوں کے دل پر چوٹ لگ رہی ہے. وہ رسول کو دیکھ کے کہہ رہے ہیں کہ کیا تکلیف ہے.
وحی کی تاریخ پیغام الہی کا بندے تک پہنچ گیا, بندے کی قوت عاقلہ کا کمال کہ جہاں وہ بڑھ کے قبول کرے. ایصال و وصول مرضی الہی کا اس طرح سے ظاہر ہونا کہ فقط شخصی سعادت کی حد تک یہ پیغام نہ رہے بلکہ نوعی سعادت بن جائے, پوری قوم کے لیے پیغام سعادت بن جائے, سب کی ہدایت کا باعث بنے. ولیکن آیت یہ, ولیکن جعلناہ نوراً, ہم نے وحی کو نور بنایا. لنہدی بہی من نشاء من عبادنا, تاکہ ہمارے بندوں میں سے جس کو ہم چاہیں اس کی ہدایت کریں اس وحی سے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور اے حبیب تم تو صراط مستقیم کی طرف ہدایت کر رہے ہو. کیسا راستہ؟ صراط اللہ الذی لہ ملک السماوات والارض, اس اللہ کا راستہ جس کے لیے آسمانوں کی مملکت بھی ہے, جس کے لیے زمینوں کی بھی مملکت ہے. الی اللہ تسیر الامور, اور سنو سارے کام اسی کی بارگاہ میں جا کے انتہا پاتے ہیں. تو وہی کیا ہے؟ ولیکن جعلناہ نوراً, ہم نے وہی کو نور بنایا. غار حرا میں وہ جو موجود تھا اس نے پہلی وحی کو دیکھا. ملک مقرب جب آیا تو حرا میں اس نے اندازہ کیا کہ وحی آ رہی ہے, اور اس لیے زبانیں موجز بیانیں ولایت سے نکلا. ارا نور الوحی, میں نے وحی کے نور کو دیکھا. اشم ریح النبوہ, میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگا. نبوت میں خوشبو ہے, وحی میں نور ہے. اب یہ وحی گھرانہ سمجھے کہ جس گھرانے میں بزرگوں پر مسلسل وحی آئی ہو, جو آل ابراہیم سے ہوں, جو مزاج وحی سے واقف ہوں, کہ یہ ناموس الہی کس طرح سے اتمام پاتا ہے آ کر کسی قلب پر وصول کرنے والے کے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے وحی کے نور کو دیکھا, اور صاحبزادی رسول کی یہ فرماتی کہ میں نے دیکھا بدر کو تمام کیفیت, کمال کیفیت میں نے بدر کو دیکھا. حدیث کسا پڑھتے ہو نا, چادر اوڑھ کے لے اور چہرہ نورانی ہوا, وحی آئی اور اس وحی نے بتلایا کہ منازل طہارت کیا ہیں, اور دنیا کو بتلا دیا. اس کے باوجود کہ اتنا اہتمام تھا کہ آگے بڑھ کے حضرت ام سلمہ نے کہا میں بھی آ جاؤں اس چادر میں. تو کہا نہیں ام سلمہ, تم خیر پر ہو, نیکی پر ہو. اب حدیں ہیں یہاں حدیں ہیں, جن کو لے لیا اپنے حکم سے نہیں, جن کو باہر چھوڑ دیا اپنے حکم سے نہیں, جن کے دروازوں کو مسجد نے بند کر دیا اپنے حکم سے نہیں, جن کے دروازے کو مسجد نے کھول دیا اپنے حکم سے نہیں, اور جن کو اپنے دست اقدس پر بلند کر کے روشناس کر دیا اپنے حکم سے نہیں. اب اگر کسی نے یہ پوچھا کہ آپ نے نماز کا حکم دیا ہم نے مان لیا, آپ نے روزے کا حکم دیا ہم نے مان لیا, آپ نے حج کا حکم دیا ہم نے مان لیا, اب جو یہ حکم دے رہے ہیں یہ آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ ارشاد سمے اللہ کی طرف سے. تو یہ کہتا چلا کہ اگر یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے تو آ جائے آخری گھڑی. سال سائل بعذاب واقع, اور عذاب واقع کو طلب کیا سائل نے. گفتگو جب اس منزل پر پہنچ گئی تو پھر آج کی حد تک اتنا عرض کر دوں کہ وحی علم ہے, علم
وزن نہیں ہے، وہی علم ہے، علم وزن نہیں ہے. اگر کوئی اس کو وزن جان کر کہے کہ میں تمہارے کاندھے پر سوار نہیں ہو سکتا اس لیے کہ تم وحی کا وزن برداشت نہ کر سکو گے، تو وہ وحی کو علم نہیں جانتا ہے اور نہ صاحب وحی کے اس اشارے کو جانتا ہے کہ میں تمہارے کاندھے پہ کیسے سوار ہو جاؤں. تم کو میں اپنے کاندھوں پر بلند کر رہا ہوں اس لیے کہ تاکہ دنیا جان لے کہ میری نسل اس سلسلے سے ہے. آپ نے دیکھا تو خدا گواہی دیتا ہے کہ جس چیز کو نازل کیا ہے انزلہ بعلم، علم کے ساتھ نازل کیا. تو آج ہم کچھ اور آگے بڑھیں. وحی ربانی عین علم ہے، عین علم ہے، حقیقت علم ہے، علم الہی سے ہے. کیا علم الہی ہے؟ کہ علم جا رہا ہے وحی کی صورت میں ایک بندے کی طرف، اور پھر اس علم کے ساتھ کہ اس بندے میں صلاحیت ہے کہ پہنچائے گا، اس علم کے ساتھ کہ اس بندے میں یہ صلاحیت ہے کہ درجہ کمال پر اس مقصد کو پہنچائے گا، اس بندے میں یہ صلاحیت ہے کہ نہ ڈرے گا نہ گھبرائے گا، اس بندے میں یہ صلاحیت ہے کہ نہ رکے گا نہ تھکے گا، اس بندے میں یہ صلاحیت ہے کہ اس علم کو پہنچانے کے لیے اگر کسی قربانی کی ضرورت ہو تو دریغ نہیں کرے گا. اس علم کے ساتھ وحی کو بھیجتے ہیں کسی بندے کی طرف، ورنہ ہر کس و ناکس کو صاحب وحی نہیں بناتے. اگر شہد کے مکھی کی طرف وحی کی تو وہ اس کی جبلت ہے، جبلت، وہاں سعادت نوعی نہیں ہے. میں اس کو آہستہ آہستہ سمجھاتے چلوں، اور اگر آسمان کی طرف وحی کی تو وہ تقدیر ہے، وہ تقدیر ہے کہ یہ سیر گاہ انجم ہے، اس میں اتنے ستارے حرکت کریں گے، یہ مدار سیارات ہے، ان کو اجازت دی ہے. اور اگر یہ وحی زمین کی طرف ہوئی تو یہ بتلانے کے لیے ہوئی کہ حکم الہی ہے کہ آج اپنے راز بیان کر دے کہ تجھ پر کیا کیا ہوا اور کتنی خونیزیاں ہوئی. مگر جب کسی بندے کو چن کر صاحب وحی بناتا ہے تو اس علم کے ساتھ کہ یہ تبلیغ کریں گے ہماری رسالتوں کی، نہ ڈریں گے نہ رکیں گے نہ تھمیں گے نہ تھکیں گے، اور پھر یہ بھی جان لیں گے کہ وحی کو کہاں جانا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ پیغمبر کس طرح سے پیغام کو پہنچائے گا. اس علم کے ساتھ کہ کون قبول کرتا ہے کون قبول نہیں کرتا، کون لیتا ہے کون رد کر دیتا ہے، ہمارا علم جاری و ساری ہے. حبیب وحی علم ہے، علم میں وزن نہیں ہے. اگر کسی کے پاس کوئی ڈگری ہے تو کیا وہ وزنی بھی ہو جاتا ہے؟ اگر کسی کے پاس کوئی اعلیٰ کوالیفیکیشن ہے تو کیا اس کا وزن بڑھ جاتا ہے؟ اس لیے ارے مقام تعقل پر تو آؤ اور یہ دیکھو کہ وہی مادی نہیں ہے، وہی جمادی نہیں ہے، وہی نباتی نہیں ہے، وہی وہ کیف تعقل اعلیٰ ہے کہ جہاں ایک پیغام دوسری طرف جاتا ہے. اب اس صورت میں ممکن ہے کہ اگر آپ ذرا سا غور کریں تو میں ایک اور آیت کا حوالہ دوں اور آگے آپ کو لے چلوں دو چار دقیقے. ایک منزل اور آتی ہے آپ کے افہام و تفہیم کے لیے، وحی کو سمجھنے کے لیے. ذرا سا آپ غور فرمائیں کہ ایک تو وہ ہے جس کو میں نے کہا ڈیوائن ریولیشن، وحی ربانی، ہمارا عنوان بھی یہی ہے نا، وحی ربانی کا تعقل. تو آپ دل میں سوچتے ہوں گے کیا اس کے علاوہ بھی کوئی وحی ہو سکتی ہے؟ آپ یہ کہہ سکتے تھے وحی کا تعقل، ریشنلائزیشن آف ریولیشن وحی کا تعقل، مگر ریشنلائزیشن آف ڈیوائن ریولیشن وحی ربانی کا تعقل. تو ہاں، ہم کو یہ حد اس لیے قائم کرنی پڑی کہ ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم، شیاطین بھی اپنے دوستوں کی طرح وحی کرتے رہتے ہیں. یہ قرآن تو جہاں وحی ربانی ثابت ہے وہاں وحی شیطانی بھی ثابت ہے. جا ادھر سے رسول بن بن کے آ رہے ہیں، وہاں آ
یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ادارہ خاموش ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ادارہ خاموش ہے، یہ اپنے سفیر نہیں بھیج رہا ہے. ان شیاطین لیوحون الا اولیاء، نہیں. اور تفصیل اس کی، یہ سورہ انعام ہے، یہ سورہ انعام کی آیتیں ہیں، 112 آیت 121 آیت. ارشاد ہوا وجعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن، ہم نے ہر نبی کے لیے کچھ دشمن قرار دیے ہیں، وہ شیطان ہیں. اب تک سمجھتے تھے کہ شیطان ملک ہے اس لیے کہ سجدہ نہیں کیا. قرآن نے کہا نہیں، شیطان جن ہے، ہم نے اس کو بھی مانا. مگر اب پھر قرآن کہتا ہے شیاطین الانس والجن، انسانوں میں بھی شیطان ہیں، جنوں میں بھی شیطان. یہ قرآن مجید کی آیت اب سنا، شیاطین الانس والجن، ہم نے ہر نبی کے لیے کوئی دشمن بنائے ہیں اور وہ انس و جن میں سے شیطان ہیں. ان کا کیا طریقہ ہے؟ یوحی بعضہم الی بعض، ان میں سے بعض بعض کی طرف وحی کرتے رکھتے ہیں. تو اس کا ترجمہ کیا کیا مفسرین نے انگریزی میں کیا؟ سجیشن. اردو میں ترجمہ کیا تأثر پذیری. سائنس نے ترجمہ کیا ٹیلی پیتھی. جو بھی ترجمہ ہو، اشارہ ضرور ہو رہا ہے، اور قرآن اس اشارے کو بڑی صراحت دلی کے ساتھ کہتا ہے یہ بھی وحی ہے. تو اب ربانی بھی وحی ہے، شیطانی بھی وحی ہے. جو جس سے استفادہ کرے، جو جس سے استفادہ کرے اور جس کا مزاج جس سے آشنا ہو جائے، یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے. جس کا مزاج جس سے آشنا ہو جائے، عجیب بات ہے، ایک دل کو ربط ہوتا ہے، ایک دل میں محبت ہوتی ہے، ایک دل میں قید ہوتا ہے، آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے. آپ کتنے ہی خشک دماغ سہی، مگر دل میں ایک گوشہ ہے جس میں کسی نہ کسی کی محبت ضرور ہے، محبت ضرور ہے، وہ آپ ہو یا بڑے سے بڑا فلسفی. اب اسی محبت سے پتا چلتا ہے کہ کس طرف ہے. میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، اب رمزیت ہے، رمزیت، اس سے پتا چلتا ہے کس طرف ہے. اچھا ایک غزل کے دو شعر سنیے اور یاد رکھنے کی کوشش کیجیے، یہ اقبال کی غزل ہے. کہتے ہیں کہ آدمی کام کا نہیں رہتا، آدمی کام کا نہیں رہتا، عشق میں یہ بڑی خرابی ہے. آدمی کام کا نہیں رہتا، عشق میں یہ بڑی خرابی ہے، پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گنہگار بوترا بھی ہے. آدمی کام کا نہیں رہتا، سارے سفارت خانے آج کل ہمارا کام کر رہے ہیں نشر و اشاعت پیغام اقبال میں. اچھا یہ خفیف سی آواز وہاں تک بھی پہنچ جائے کہ قلب اقبال میں کس گھرانے سے ربط ہے، کسی اور کا نام کیوں نہیں لیتے. جب خود اپنے کو گنہگار کہا تو صورت نجات کہاں ہے، کس سے وابستگی میں آئے. پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گنہگار. اب کوئی ایسی نسبت ہو کہ گناہ دھلے، اب کوئی ایسی نسبت ہو کہ گناہ ہٹیں. قلب اقبال نے اس فلسفے کی تعلیم کے باوجود ایک راستہ ڈھونڈ لیا. میں اس کی تشریح پھر کل کروں گا، اس لیے کہ اس کے علاوہ ان کا ایک خط ہے جہاں وہ واقعی اپنے اس مکتب خیال کو پیش کرتے ہیں کہ میں کس فقہ سے متعلق ہوں. آج اسی حد تک کہ بو ترابی ہے اور گنہگار ہے، مطمئن ہے، اطمینان. تو تعلق خاص
خاطر جب ظاہر ہوا دل نے بتلا دیا کہ یہ ہے محبت, تو اندازہ ہو گیا کہ اب اسی راستے سے گزرنا ہے, انہی تاثرات گھرانے سے ربط ہے, اور اس ربط کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم آغاز نبوت سے لے کر انجام نبوت تک ہر منزل پر یہ سمجھنے کے قابل ہیں کہ جو کچھ کیا بے حکم وحی, جو عمل تھا حضب ارشاد باری, اور اس اطمینان سے جب ہم اپنی دین و دیانت کے راستے کو آگے بڑھاتے ہیں تو دل مطمئن ہو جاتا ہے. اب محبت کی کیفیت میں یقیناً دو جذبے ہیں, یقیناً دو جذبے ہیں, یقیناً اس کے دو رخ ہیں. افسانے یوسف میں تصویر کے دو رخ ہیں, اس جذبے محبت کے دو اثر ہیں. جہاں خوشی کی باتیں آ گئیں ایک مسرت کی کیفیت پیدا ہو, وہ اقبال ہوں یا ہم, اور جہاں قصہ غم چھڑا وہاں کیفیت غم دل پر چھا گئی, وہ کوئی اور فلسفی ہو یا ہم. اس لیے اس میں گھبرانے اور پریشان ہونے کی بات نہیں, خاصہ محبت یہی ہے, خاصہ محبت یہی. اور اس لیے اگر اختتام تقریر پر یہ کہا جائے کہ جس نے یہ تعریف کی کہ یہ گنہگار بوت و رابی ہے, اگر وہ غم کی منزل پر پہنچ کر بے اختیار یہ کہہ دے کہ زندی شے عاقبت رہیدم, اب مجھے عاقبت کا ڈر نہیں ہے, زندی شے عاقبت رہیدم, جن سے غم آلے تو خریدم, میں نے تیری اولاد کا غم خرید لیا. یاد رکھنے کی باتیں ہیں, زندی شے عاقبت رہیدم, اقبال, جن سے غم آلے تو خریدم, میں نے تیری اولاد کا غم خرید لیا ہے. ادھر وہ کیف ولا کا, ادھر یہ اثر پذیری غم کی, تو اس میں تعجب کا کیا مقام ہے ملت مسلمہ کو. اگر اس کیف فضائل کے بعد یہ کہا جائے کہ جہاں ان کے فضائل مصلح حیات ہیں, میرے لفظ غور کرنا, جہاں ان کے فضائل مصلح حیات ہیں وہاں ان کا غم بھی مصلح زندگی ہے, وہاں ان کا غم بھی. ابھی لاہور سے گزشتہ مہینے میں جو اردو ڈائجسٹ شائع ہوا ہے, اگر نظر سے گزرا ہے تو دیکھیے, یاد کر لیجیے, اور اگر نہیں تو دیکھنے کی کوشش کیجیے. میں بڑا مطمئن ہوں اس میں ایک مضمون سے, رونے کی حقیقت میں گفتگو کی اور کرتے ہوئے کئی ڈاکٹروں کے اقوال ایک جگہ کر دیے, اور کہا کہ جس کو روتے روتے ہچکی بن جائے وہ مطمئن ہو جائے کہ اب اس کو دل کی تکلیف نہیں ہوگی. یہ طب نے فیصلہ کیا ہے, طب جدید نے, کہ روتے روتے اگر ہچکی بن جائے تو اس کو مرض قلب نہیں ہوگا, اس لیے کہ دل کی بہترین ورزش ہے. اب آپ طے کریں اور ملت طے کرے کہ اگر مرض قلب سے بچنا ہے, دل کی بیماری سے بچنا ہے, ظاہری بیماری سے بھی اور باطنی بیماری سے بھی, تو کسی کا غم ڈھونڈ لو. کسی کا غم ڈھونڈ لو, اب وہ غم روزگار ہو کہ غم دوست, غم روزگار ہو کہ غم دوست, مگر غم وہ ہو کہ جہاں انسان پھوٹ پھوٹ کے روئے. صرف یہ نہیں کہ ایک آنسو نکل گیا, وہ جوان بیٹے کے غم میں بھی وہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی. جہاں اپنے سے تعلق ہے, دوسرے دن خود فراموشی اور غم فراموشی. غم ایسا ہو جہاں تازگی ہی تازگی, محرم کی دوسری تاریخ, ایک غم کا تذکرہ لازم ہے, مگر آج کی حد تک
چند ہی جملے، چند ہی دقیقے باقی ہیں، وہ یہ کہ ہمارے پاس ایک عجیب دستور رہا ہے تمام علماء کا کہ وہ فقہ کی کتاب لکھیں، وہ تاریخ کی کتاب لکھیں، وہ اصول پہ گفتگو کریں، وہ شیخ صدوق ہوں یا محمد ابن حسن طوسی، ایک عجیب دستور رہا ہے کہ اپنی اپنی کتاب میں جس کا نام ہے امالی، جہاں روایتوں کو جمع کرتے ہیں، ان بزرگوں نے ایک عجیب روداد غم کو لکھنے کی کوشش کی، لکھنے کی کوشش کی، واقعہ کربلا کو نہیں لکھا، شہادت حسین کو نہیں لکھا، شہادت علی اکبر کو نہیں لکھا، شہادت حضرت عباس کو نہیں لکھا، شیخ صدوق نے امالی میں، مگر آپ کو معلوم ہے مسلسل تین صفحے شیخ صدوق کے قلم سے ایک ایسے مضمون کی نظر ہوئے ہیں جہاں گفتگو ان دو بچوں کی ہے جو فرات کے کنارے قاتل سے یہ کہتے ہیں کہ ہم کو لے جا کے بازار میں بیچ ڈال، ہم کو زندہ ابن زیاد کے پاس لے جا، حارث تجھے اگر زر چاہیے تو ہم کو مدینہ پہنچا دے، مانگ مانگ کے تجھے اتنا دلا دیں کہ تو مطمئن ہو جا. آپ معلوم ہے ایک مستقل طور پر تمام علماء نے اس روایت پر بڑا زور دیا، امالی مقتل نہیں ہے لیکن ان بچوں کا ذکر ضرور ہے. پوچھنے والے نے پوچھا شیخ صدوق سے کہ یہ کیا بات ہے کہ آپ نے کسی اور شہید کا تذکرہ نہیں کیا؟ کہا میں کیسے تذکرہ کرتا، اور شہید تو کربلا میں تھے کہ جب کوئی آواز دیتا ادھر سے حسین آتے ادھر سے عباس. آپ سمجھ رہے ہیں محمد نے آواز دی تو مامو جان نے گھبرا کے کہا عباس بچے پکار رہے ہیں چلو. علی اکبر نے آواز دی تو جلال امامت نے بھائی کو روکا کہ عباس رک جاؤ ہم خود جاتے ہیں. تو ادھر مرنے والا مطمئن کہ بابا آئے چچا آئے اما تک آواز پہنچی چلو مطمئن جا رہے ہیں. جب قاسم نے آواز دی تو ایک مرتبہ جلال آ گیا حسین کو کہا عباس تم کو معلوم ہے میں اس بھتیجے کو کتنا چاہتا ہوں، عباس میں نے صبح سے تلوار نہیں کھینچی، عباس اب لڑوں گا، تم ادھر سے حملہ کرو میں ادھر سے حملہ کرتا ہوں. قاسم کا دل مطمئن ہے کہ میرے دو چچا آ رہے ہیں، مگر ہائے وہ دو بچے، وہ فرات کا کنارا، کس کو پکارے کس کو آواز دے، کربلا کو لٹتے دیکھا، خیموں کو جلتے دیکھا، بچوں کو تماچے کھاتے دیکھا، کوفے میں اسیر ہو کے آئے، سال بھر گزر گیا کوئی نہیں، صرف اتنا کہا قاتل دو رکعت نماز پڑھی لے. ہو گئی گفتگو، ہو گئی گفتگو. آل محمد تم پر رحم کرے، خدا تم کو کوئی غم نہ دے سوا غم آل محمد کے. بڑا دل گداز صالحہ ہے، بچوں نے نماز ختم کی، کھڑے ہو گئے، قاتل سے لپٹ گئے، لپٹ گئے قاتل سے، اور کہا تو نے ہماری کسی بات کو نہیں مانا، ارے اب تو اتنا مان لے کہ یہ چھوٹا ہے، اس کو بعد میں قتل کرنا، پہلے مجھے قتل کر دے. تو چھوٹے نے لپٹ کے کہا نہیں میرے بڑے بھائی کو نہ مار، پہلے مجھے قتل کر دے. آؤ حسین، آؤ فرات کے کنارے، دونوں بچوں لے کر جا.